अस्सलाम वालेकुम। आज नाज़रीन हम मौजूद हैं मदीना मुनव्वरा के अंदर हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े के ऊपर मस्जिद नबवी में मौजूद हैं। और नाज़रीन जो भी यहाँ पे आता है मदीना के अंदर तो उसकी कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस्लामी मकामात की ज़ियारत वगैरह की जाएँ। ठीक है, तो इंशाअल्लाह इसी व्लॉग में आज मैं आपको थोड़ी बहुत नॉलेज जो मेरे दोस्त यहाँ पे रहते हैं उनके थ्रू भी, और वैसे इंशाअल्लाह इस व्लॉग के अंदर आपको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की ज़ियारत भी करवाएंगे। और इसके मस्जिद नबवी के साथ साथ जितनी भी मखसूस ज़ियारत हैं इंशाअल्लाह वो भी आपको साथ साथ दिखाएंगे। तो बेसिकली ये मैं आउटसाइड पे हूँ, जहाँ कहीं से भी कहीं लोग आते हैं ना तो ये इंटरेस्ट है, मेन इंटरेस्ट जो है मस्जिद नबवी की ये है। तो जहाँ से भी मदीना में कहीं से भी आप ट्रैवल कर रहे हो, जिद्दा से मदीना से, रियाद से, कहीं से भी आप ट्रैवल कर रहे हो तो आपको बेसिकली इसी इंटरेस्ट पे आना है। और इसी इंटरेस्ट पे आपको बहुत सारे होटल भी मिल जाते हैं। और ये डिपेंड करता है कि आपने 2 स्टार में रहना है, आपने 3 स्टार में रहना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे आपको हर किस्म का होटल भी मिल जाएगा और ये इसकी मेन इंटरेस्ट है। ठीक है, सामने एक रोंडा बोर्ड है, ये सामने एक रोंडा बोर्ड है और रोंडा बोर्ड से आपको टैक्सीज़ वगैरह उतारेंगी। तो आप यहाँ पे जैसे ही उतरोगे तो आप अपनी मर्ज़ी का होटल चूज़ कर सकते हो। यहाँ पे 2 स्टार भी हैं, 3 स्टार भी हैं। और ये सामने मादिन है, ये दारुल हिज्र है और सामने हिल्टन है। तो हर किस्म के होटल हैं। एनीवे, तो होटल के अंदर अगर आप रिहाइश ले लेते हो तो रिहाइश ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप होटल आपका किस तरह का है। ये देखें, ये सामने मस्जिद नबवी है और इसके साथ साथ भी जो होटल है ना वो आपको नॉर्मली जो है वो पड़ जाते हैं। नॉर्मली आपको पड़ जाएगा तकरीबन 500 रियाल 600 रियाल का, जो कि हमारे पाकिस्तानी हिसाब से तकरीबन बनता है पर डे 24 आवर के लिए। तो वो पर डे का आपको पड़ता है तकरीबन पाकिस्तानी पैसों के हिसाब से 40,000 और इंडिया के हिसाब से 20 या 25,000 का बनता है। तो बांग्लादेश भी आप कैलकुलेशन कर लीजिएगा। ठीक है, ये आउटसाइड का कुछ व्यू है मदीना का माशाअल्लाह, और अंदर जाके इंशाअल्लाह फिर कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, और ये वो कबूतर हैं मुझे रास्ते में मिले, ये वो कबूतर हैं जो आप टिकटॉक पे देखते हो या यूट्यूब पे देखते हो लोगों की वीडियोस के अंदर, ये वो कबूतर हैं। तो माशाअल्लाह ये बहुत खूबसूरत कबूतर हैं। यहाँ पे मस्जिद नबवी के बिल्कुल फ्रंट के ऊपर ये कबूतर आपको नज़र आते हैं। ये कबूतर थे और ये इसी के सामने एक घड़ी लगी हुई है। ये घड़ी कहा जाता है कि जब से मस्जिद नबवी बनी थी तो तब से लगाई गई थी और आज तक ये घड़ी है मस्जिद नबवी के बिल्कुल सामने। और ये सेंटर में है, ये जो 2 मीनार्स हैं ना, मस्जिद नबवी के 2 मीनार्स हैं, देखें इसके सेंटर में ये घड़ी आती है। तो देखें माशाल्लाह कितना खूबसूरत मंज़र है और घड़ी चल भी रही है माशाल्लाह। रमज़ान है, रमज़ान का आज 10वां रोज़ा है। तो रमज़ान की अफ्तारी के लिए यहाँ पे अनलिमिटेड प्रोग्राम किया जाता है। तो ये सामने देखें कंटेनर, ये कंटेनर इस साइड पे, लेफ़्ट साइड पे और राइट साइड पे भी आपको कंटेनर नज़र आते हैं। ये देखें, आज 10वां रोज़ा है रमज़ान का। ये मस्जिद नबवी के बिल्कुल एन सामने आपको ये कंटेनर्स वगैरह नज़र आते हैं। और ये सामने मैं बैक पे आपको दोबारा व्यू दिखाता हूँ, ये घड़ी है और वो लास्ट तक आपको व्यू नज़र आ रहा होगा। मस्जिद नबवी के अहाते में मैं दाखिल हो गया हूँ और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब मुसलमानों को तौफीकात में इजाफ़ा करे और हम सब मुसलमानों को अल्लाह पाक एटलीस्ट ज़िंदगी में एक दफ़ा अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर ज़रूर दिखाए। ये मेरी दिल से दुआ है। और मस्जिद नबवी के अहाते में खड़े होकर इस नाचीज़ की मेरे सब बहन भाई मुसलमानों के लिए दुआ है कि अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी में एक बार अपने महबूब का घर लाजम दिखाए। और रमज़ान शरीफ में कहा जाता है कि रमज़ान शरीफ में एक हदीस है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि जिसने रमज़ान शरीफ में उम्रा किया उसने मेरे साथ हज किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। तो कोशिश करें जितने भी लोग रमज़ान शरीफ में आ सकते हैं तो रमज़ान शरीफ में उम्रा करने की साबित और फजीलत बहुत ज़्यादा है। तो चलते हैं अंदर मस्जिद नबवी के अंदर, तो वहाँ पे चल के इंशाअल्लाह आपको ज़ियारत करवाता हूँ। एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखा करें, ये जो सामने आपको बैरियर नज़र आ रहे हैं ना, ये बैरियर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद नबवी का अहाता है।
یہ والا بیریئر ہمارے پاکستانی اور کچھ لوگ ہمارے جو ایشیا والی سائڈ سے ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ اپنے جوتے وہاں سے مسجد نبوی کے بالکل حرم کے سامنے جا کے اپنے جوتے اتارتے ہیں. آپ بھی دیکھیں بہت سارے لوگوں نے جوتے پہنے ہوئے ہیں, یہ دیکھیں, ٹھیک ہے. تو کوشش کیا کریں یہ جو بیریئر ہے یہاں سے ہی اپنے جوتے اٹھا لیا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکہ یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیکہ یا نور اللہ, الصلاۃ والسلام علیکہ یا خاتم النبیین. یہ باہر کا ویو ہے ماشاء اللہ خوبصورت. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیکہ یا خاتم النبیین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب بھی کوئی بھی کام کرنا شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے. اور ویسے بھی الحمدللہ تو حرم رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کا مہینہ اور روزے کے ساتھ الحمدللہ حرم میں داخل ہوں بہت زیادہ ایسے لگتا ہے آپ کو جیسے آپ جنت میں داخل ہو گئے ہیں. اتنی زیادہ خوبصورت ہوا چل رہی ہے اور ماشاءاللہ ہر بندہ یہاں پہ دنیا داری بھول کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش ہے. تو چلیں چلتے ہیں اندر کی طرف. یہ باہر کا ویو ہے ماشاءاللہ. یہ جگہ دیکھنے کے لیے ہزاروں کروڑوں لوگ عقیدت رکھنے والے یہاں پہ آتے ہیں. تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے اندر جانے داخلے کا ارادہ. اچھا یہ ہمیشہ ہر گیٹ کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ اللہ پاک ہمارے لیے اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دے. یہ تقریباً 37 گیٹ ہیں اس کے. ہر گیٹ کے اوپر یہ آیات لکھی ہوتی ہیں. یہ 37 گیٹ ہیں. تو میں گیٹ نمبر ہے جی 21 سے انٹر ہو رہا ہوں. یہ سیڑھیاں ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد, صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود شریف پڑھ لیں. ہاں ایک اور چیز انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ کے اندر بہت ساری چیزیں آنے والی ہیں. بہت ساری چیزیں پینڈنگ میں ہیں. انشاءاللہ پورے مدینہ کی اور مکہ کی زیارت کروائیں گے. جس نے سبسکرائب نہیں کیا پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں. یہ اندر کا حصہ ہے اور 37 کے 37 گیٹ اس کو ہر طرف سے لگتے ہیں. تو یہ اندر کا حصہ ہے حرم کا. اس ٹائم دوپہر کے آئی تھنک کہ معاذ اللہ جھوٹ نہ بولوں تقریباً 2 یا 2:30 بجے ہیں. ایگزیکٹلی مجھے ٹائم یاد نہیں ہے. 2 سے 3 کے درمیان ٹائم ہے کیونکہ میں جب گھر سے نکلا تھا تو دوپہر کے 2 تھے. تو یہ حرم میں ہر طرف سے دروازوں میں سے آپ کو سیم اسٹرکچر سیم چیزیں نظر آتی ہیں. تو اب کیونکہ رمضان ہے, کیونکہ یہاں پہ ہر جگہ پہ زمزم کا پانی نظر آتا ہے آپ کو. ہر جگہ پہ زمزم کے کولر لگے ہوئے ہیں. لیکن رمضان کی وجہ سے ان کا منہ جو ہے وہ رمضان کی وجہ سے ان کا منہ بند کیا جاتا ہے کیونکہ بچے وغیرہ بھی یہاں پہ گھوم رہے ہوتے ہیں تو کوئی روزہ دار کے سامنے پانی نہ پیے. یہ ایک ماشاءاللہ خوبصورت سا منظر. یہ تقریباً ہر ایوان میں یہ ہے تو مسجد نبوی پورا کا پورا مسجد نبوی جو ہے ایک ہی طرز پہ بنا ہوا ہے. لیکن ہر ایوان میں مطلب کچھ فاصلے کے اوپر ہر ایوان میں ایک مختلف سا جھومر لگا ہوتا ہے. تو یہ کیمرہ صحیح طرح سے کیپچر نہیں کر پا رہا. تو یہ بہت زیادہ ماشاءاللہ خوبصورت ہے جو نایاب ہے ماشاءاللہ. اب سامنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سبز گنبد ہے. تو چلتا ہوں میں آپ کو زیارت کرواتا ہوں. رمضان کا مہینہ ہے, لوگ یہاں پہ سکون میں ہیں. حالانکہ ان لوگوں کے پاس ہوٹلز وغیرہ ان کی رہائش اچھی خاصی ہوتی ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ الحمدللہ ہم لوگوں کو سکون حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر ہی ملتا ہے. تو یہ اتنا بڑا مسجد نبوی کا احاطہ ہے. یہاں پہ ہزاروں لوگ کوئی نماز پڑھ رہے ہیں, کوئی عبادت کر رہے ہیں اور کوئی یہاں پہ سکون بھی کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ایک اوپر سا ویو ہے. سامنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روزہ ہے. آپ کو مبارک آپ کو زیارت کرواتا ہوں. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو جو جنت کا ٹکڑا ہے جسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں پہ تخت بھی موجود ہے, جہاں سے وہ خطبہ دیتے تھے اپنے صحابہ کو, وہ بھی آپ کو زیارت کرواؤں گا انشاءاللہ. اور ریاض الجنہ بھی ہے جہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کی تدفین ہوئی تھی حضور پاک کی، تو اس جگہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ وہ جگہ جو ہے وہ ریاض الجنہ ہے، مطلب جنت کا ٹکڑا ہے، تو وہ ایک جنت کا ٹکڑا ہے ریاض الجنہ۔ ہاں وہاں پہ اجازت لے کے جانا پڑتا ہے، کیونکہ اب تو مسجد نبوی میں ہر جگہ پہ گھوم سکتے ہیں، لیکن ریاض الجنہ میں آپ کو اجازت لے کے جانی پڑتی ہے۔ یہاں پہ ایک اپلیکیشن ہے سواق، پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، تو وہاں سے جانا پڑتا ہے۔ تو یہ مسجد نبوی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سبز گنبد ماشاءاللہ زیارت کریں۔ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سبز گنبد، اور یہ نیچے اگر آپ غور کریں تو آپ کو ریاض الجنہ کا حصہ نظر آ رہا ہوگا، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا منبر شریف بھی نظر آ رہا ہوگا۔ باقی انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو بناؤں گا۔ یہ تھا ایک خوبصورت سا منظر مدینہ پاک کا، اور انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ کے اندر جو پارٹ 2 ہے اس کے اندر انشاءاللہ میں آپ کو باہر سے بھی اور اندر سے بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی اور باقی جو زیارات ہیں مدینہ میں، مکہ میں، اور ساتھ ساتھ بھی لوگ آتے رہیں گے، تو پلیز سبسکرائب کریں اور شیئر کریں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو، تاکہ لوگ زیارت کر لیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ کے اندر۔ اسٹے بلیسڈ اینڈ اسٹے ٹیونڈ۔ بائے بائے۔